आज एमआईएम पार्टी की तरफ से हमारे पार्टी के एमएलएज, एमएलसीज और मैं खुद कमिश्नर पुलिस हैदराबाद जनाब सी वी आनंद साहब से हम मुलाकात किए और उनसे हम एक रिटर्न रिप्रेजेंटेशन दिए जिसमें हम कमिश्नर पुलिस हैदराबाद से ये डिमांड करे हैं कि एक यति नरसिंहानंद है जो दासना गाज़ियाबाद के टेंपल के प्रीस्ट भी हैं, वहाँ पे रहते भी हैं। उन्होंने अपने एक वीडियो में, एक स्पीच में उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बकवास और अनाप शनाप और डिरोगेटरी और ऑब्नॉक्शियस लैंग्वेज और हाईली कंडेमनेबल अल्फाज का इस्तेमाल किया प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। उसमें मैं पूरा पढ़ के सुनाना मैं ज़रूरी नहीं समझता हूँ, मगर जो गंदगी और बेहूदगी की किस्म की जो बातें उन्होंने की है, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं हिंदुओं से अपील करता हूँ कि दशहरा के दिन आप जो है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एफिजी बनाकर आप उसको बंद करिए। उसमें और दूसरे 4-5 चीज़ें भी हैं जो मैं नहीं समझता कि दोहरा सकता हूं मैं यहाँ पर, मगर हम अपने रिटर्न रिप्रेजेंटेशन में लिख कर दिए, इसलिए लिख कर दिए ताकि जो उनका कंटेंट है स्पीच का वो पुलिस को मालूम हो सके। आप लोग जानते हैं कि ये यति नरसिंहानंद इससे पहले भी हेट स्पीच में अरेस्ट हुए, जेल को गए और उनका एक बेल का कंडीशन ये भी है कि वो दोबारा इस तरह की बकवास नहीं करेंगे। तो हमारा फर्स्ट डिमांड ये है कि उनकी बेल को कैंसिल किया जाए। सिर्फ केस रजिस्टर नहीं होना चाहिए बल्कि उनको अरेस्ट होना चाहिए। और हम लोग हमारे रिप्रेजेंटेशन में सुप्रीम कोर्ट के उस जजमेंट का कोटेशन भी दिए जो सुप्रीम कोर्ट ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने सिविल नंबर 943/2021 में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सो मोटो एक्शन लेना जब कभी कोई हेट स्पीच देता। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि any hesitation to act in accordance with this direction will be viewed as contempt of this court and appropriate action will be taken against the erring officers। तो हम ये जजमेंट का भी हवाला कमिश्नर पुलिस हैदराबाद को दिए। हम उम्मीद करते हैं कि इमीडिएटली एक्शन लिया जाएगा और हम सीपी से हमारे रिप्रेजेंटेशन पर कमिश्नर पुलिस ने हैदराबाद साइबर सेल के सीनियर मोस्ट ऑफिसर को ये ऑर्डर्स दिया है कि साइबर सेल में इसका केस रजिस्टर करे। और हम उनसे ये भी रिक्वेस्ट की है कि जितने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये जो बकवास और बेहूदगी और जो गंदगी की ज़बान इस शख्स ने इस्तेमाल की है हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़, उसको हटाया जाए। तो उन्होंने कहा कि वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी वहाँ पर जो उनका प्रोसीजर उसके तहत उनको बताएंगे, चाहे वो यूट्यूब हो, जो भी फेसबुक हो, जो भी सोशल मीडिया हो, ताकि हम ये नहीं चाहते कि इनकी ये गंदगी की अल्फाज लोग सुनकर उनको एक ज़हनी और क़ल्बी तकलीफ़ भी हो रही है। और तो हम उम्मीद करते कि वो भी होगा। और तीसरा, हम आवाम से अपील कर रहे हैं कि आप पुरअमन रहिए, क़ानून को अपने हाथ में मत लीजिए। यकीनन हर मुसलमान के को एक दिली तकलीफ़ और हमारे जज्बात को ठेस पहुंची है और हम बार बार सबसे कह रहे हैं कि आप क्रिटिसाइज़ हमको कर सकते आप, मगर आप इस तरह की ज़बान हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस्तेमाल करना गलत बात है, बिल्कुल नाज़ेबा है, नाकाबिल क़बूल है। इसलिए कि इस्लाम का जो दिल है वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो ये एक मंसूबाबंद तरीक़े से ये शख्स इस तरह की बातें कर रहा है और मुझे पूरा यकीन है कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार का पूरा इनको आशीर्वाद हासिल है, इसीलिए वो इस तरह की बकवास बक रहे हैं। बीजेपी इनका साथ दे रही है और अगर कल कोई लखनऊ में योगी आदित्यनाथ या फिर प्राइम मिनिस्टर मोदी का अगर कोई एफिजी जलाने की बात करता है तो उस पर फ़ौरन उसके घर पे पुलिस चली जाती।
اور اگر کوئی ایفیجی لے کے آتا تو پولیس اس کو اریسٹ کرتی اور بلڈوزر بھی استعمال ہوتا. آخر کیوں یوگی آدتیہ ناتھ کی سرکار اور کیوں بی جے پی اس شخص کو کنڈیم کیوں نہیں کر رہی ہے؟ جب یہ ایک سملر کیس میں جیل کو جا کے آ چکا ہے, اس کو اریسٹ بھی نہیں کر رہے آپ, اس کو الٹا بچا رہے ہیں. تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اتر پردیش کی یوگی سرکار اور بی جے پی ان کا سپورٹ کر رہی ہے. ہم پرائم منسٹر سے اس بات کا ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر جو سب کا ساتھ, سب کا وکاس, سب کا وشواس کی بات کرتے ہیں, تو ان کی سرکار کو یہ چاہیے کہ وہ اتر پردیش میں آپ کی حکومت ہے, آپ فوراً اس شخص کو گرفتار کریے. اور ساتھ ہی ساتھ کل ایک اور ویڈیو یہ یتی نرسنگانند کا, ان کے ایک ساتھی کا آیا کہ وہ یہ دھمکی دے رہے ہیں کہ وہ نہ صرف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ ایفیجی کو بند کریں گے بلکہ حضرت علی کے ایفیجی کو بند کریں گے. یہ کیا کر رہے ہیں لوگ؟ آخر آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ کیا بھارت میں کیا آپ مسئلے مسائل پیدا کرنا چاہ رہے ہیں؟ تو اس لیے ضروری ہے کہ ان لوگوں پر فوراً ایکشن لیا جائے. ہم تو یہاں پر آج ہمارا ریپرزنٹیشن دے کر آئے ہیں اور ان کے اوپر یہاں پر کیس رجسٹر بھی ہوگا, اور ہم سی پی سے ریکویسٹ کیے کہ آپ ٹیم بھیجائیے, حیدرآباد کی پولیس کو بھیجا کر ان کو صرف کیس رجسٹر مت کریے بلکہ ان کو اریسٹ کر کے لے کر آئیے. اور بی این ایس ایس کے سیکشنز ہیں, اس سیکشنز کا حوالہ ہم آپ کو نوٹ میں دے چکے ہیں. تو یہ ایک بہت ضروری ہے پیس کے مینٹین کرنے کے لیے, اور یہ کسی کے بھی جذبات کو آپ ٹھیس نہیں پہنچا سکتے اس طرح کی بکواس کر کے. اور ایک انٹینشنلی بار بار یہ آدمی بول رہا ہے اور اس کو ایک پولیٹیکل سپورٹ ہے. اب یہ بتانا ہے بی جے پی کو, پرائم منسٹر کو اور اتر پردیش کی سرکار کو کہ وہ باعث نہیں ہے. اگر وہ باعث نہیں ہے تو اس کو اریسٹ کریے. اگر آپ اریسٹ نہیں کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا پورا آشیرواد, آپ کا سپورٹ اس کو حاصل ہے. اور آپ دیکھ رہے کہ مہاراشٹرا میں بھی, وہاں پر بھی ایک صاحب نے اس طرح کی بکواس ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کی ہے. تو پورے دیش میں اگر اس طرح سے بی جے پی ان لوگوں کو سپورٹ کرے گی اور اس طرح سے آپ بھارت کی سب سے بڑی مائنورٹی کے جذبات کو ٹھیس پہنچائیں گے تو یہ سراسر ناقابل قبول ہے. یہ دیش کی ترقی کے لیے, دیش کی مضبوطی کے لیے یہ لوگ کام نہیں کر رہے ہیں. یہ دیش کو کمزور کرنے کا کام کر رہے ہیں, دیش کے سمویدھان کی دھجیاں اڑانے کا کام کر رہے ہیں. اور قانون تو ایک قانون کا تو کوئی لحاظ ہی نہیں ہے, یعنی قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں. یعنی بلڈوزر استعمال کریں گے, کیا کیا اریسٹ کر لیں گے, مگر اس شخص کے اوپر کیوں نہیں ایکشن لیا جا رہا ہے جو بھارت کے نہ صرف مسلم مائنورٹی بلکہ کئی ہمارے ہندو بھائی ہیں, ان کو بھی تکلیف پہنچ رہی ہے سب چیزیں دیکھ کر, پڑھ کر, اور وہ خود شرمندہ ہیں, وہ خود تکلیف کا اظہار کر رہے ہیں. تو رول آف لا پریویل ہونا چاہیے, قانون سب کے لیے برابر ہے اور قانون کا استعمال بھی سب پہ ہونا چاہیے. اور خاص طور سے ایسے معاملے میں جہاں پر پوری دنیا میں میسج جا چکا ہے کہ بھارت سے ایک شخص نے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح کی گندگی اور ڈیروگیٹری لینگویج کو استعمال کیا ہے, تو اس سے انٹرنیشنل لیول پر بھی انڈیا کا امیج متاثر یہ لوگ کر رہے ہیں. اب امریکہ کے ایک ریلیجیس فریڈم کی رپورٹ آئی کہ انڈیا کو کنٹری آف کنسرن میں شامل ہونا چاہیے, اور کیوں لکھا انہوں نے کہ یہ اس طرح کے واقعات کا ذکر کیا. ہماری سرکار نے اس رپورٹ کا کنڈیم کیا, مگر اس کو کون روکیں گے آپ؟ کیوں نہیں روکنا چاہ رہے؟ ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں نریندر مودی پرائم منسٹر سے, یوگی آدتیہ ناتھ سے, کہ آخر کیوں آپ تکلیف دینا چاہ رہے ہیں مسلمانوں کو؟ آپ کو کیا خوشی ملتی ہے؟ کوئی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اناپ شناپ بکواس بکتا ہے تو آپ کو خوشی ملتی ہے کیا؟ آپ کو کوئی انٹرنل سیٹسفیکشن ملتا ہے کیا؟ کیا ہم بھارت کے ناگرک ہیں تو قانون کا استعمال کیوں نہیں ہوتا ہے؟ تو اس کا ہم سراسر کنڈیم کرتے, اور اس شخص کو, ان کے ساتھی کو, جو ابھی ان کا ویڈیو چل رہا ہے کہ جس میں پورے مسلمانوں کو تکلیف ہو رہی ہے کہ پروفٹ محمد کے بارے میں آپ یہ بول رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ایفیجی. ارے بھائی, اسلام میں کوئی فوٹو ہوتی نہیں, آئیڈل ورشپ نہیں ہوتی ہے اسلام میں. اسلام میں ہم کسی ہمارے پروفٹ کا ہو, ہمارے خلفائے راشدین کا ہو, ان کا ہم فوٹو نہیں بناتے, اور آپ بول رہے ہم ان کا ایفیجی جلائیں گے. اور ہم دنیا کو بتا رہے کہ ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت العالمین بنا کر بھیجا گیا ہے, کہ وہ ساری مین کائنڈ کے لیے رحمت ہیں, اور آپ اس طرح کا کام کر رہے ہیں, ایفیجی جلائیں گے. بکواس بک رہا ہے شخص, اور اس لیے بک رہا ہے کیونکہ اس کو معلوم کہ پوری سرکار میرے ساتھ ہے, بی جے پی میرے ساتھ ہے, آر ایس ایس میرے ساتھ ہے. تو
تو اس لیے ان کو کوئی قریب جانے تیار نہیں ہو رہا ہے. یہ اچھی چیز نہیں ہے. یہ رول آف لا کمزور ہو رہا ہے, کانسٹیٹیوشن کمزور ہو رہا ہے, اور دیش کو کمزور کرنے کی کوششیں, اس طرح کی حرکتیں کی جا رہی ہیں. تو ہمارا ڈیمانڈ ہمارے پرائم منسٹر سے بھی ہے, یو پی کے سی ایم سے بھی ہے, کہ اگر آپ باعث نہیں ہیں, اگر آپ لوگ اس شخص کی سپورٹ نہیں کر رہے ہیں تو امیڈیٹلی ایکشن لیجئے, اس کو اریسٹ کریے, اریسٹ کر کے اس کو جیل کو بھجائیے. یہ آپ کا ٹیسٹ ہے, آپ باعث ہے نہیں ہے. اگر آپ نہیں کریں گے تو یقیناً آپ کی آشیرواد سے, آپ لوگوں کی ایکٹیو سپورٹ سے یہ بھارت کے 19 کروڑ مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچا رہا ہے. یہ ٹھیک بات نہیں ہے. Where is the violence? Nothing happened. No, there's nothing happened. There's a protest. It was a peaceful protest. And to do a peaceful protest, it is my right. And what the people have done, we commend them for the protested. You have not arrested this fellow who has made this, who has used such derogatory language, and this is a violation of all the sections of BNSS, whether it is 299, 196, 351, 352, 353, subsection 1, BC, 353, subsection 2, 353, subsection 3. Clear gross violation of all these sections. And please remember, Supreme Court order is there. UP police, by not taking action, they are in the contempt of Supreme Court order. The UP government, by not taking action, arresting this fellow, is doing a contempt against Supreme Court order. Why is the BJP quiet on this? Why is the Prime Minister quiet on this? The Prime Minister is concerned about what is happening in Bangladesh. Why is my Prime Minister not concerned about what is happening to the Muslim minority of this country? The Prime Minister must ensure that this fellow is arrested immediately. It is high time that the BJP discharge its constitutional duty and get this man arrested and send him behind bars, because he's not a first-time offender. He has done it again. He will do it again. The way to stop these people from using such derogatory language against any person is to let the full force of law be implemented on them. शांति की बात अगर हम बात कर रहे हैं, क्योंकि अब दशहरा नजदीक भी है और इस तरीके के कमेंट किए गए हैं, तो आप शांति बहाली के लिए क्या? अरे इसको अरेस्ट करिए, शांति बहाल होती, शांति और मजबूत होती. शांति तो है. आप बताइए कि दशहरा में रावण का पुतला जलाते, ये कहां से बात आ रही है? हम तो हमारे जो मुसलमानों में जो लोग इंतकाल कर जाता उनको हम दफनाते हैं, जलाते नहीं हम लोग. ये हमारा रिलीजियस ड्यूटी है. और आप हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, जिसके बारे में महात्मा गांधी ने क्या कहा था पढ़ लो आप, जिसके बारे में बड़े बड़े हिंदू इंटेलेक्चुअल्स ने क्या कहा था पढ़ लो आप उनके बारे में, जो रहमतुल आलमीन है, जो पूरी कायनात के लिए रहमत है, आप उनके बारे में इस तरह का अनाप शनाप बक रहे हैं. ये क्यों बक रहे हैं? चाहे महाराष्ट्र हो या गाजियाबाद दासना हो, इसलिए कि बीजेपी और सरकार उनके साथ है. अगर कल कोई बोलेगा कि हैदराबाद में मैं प्राइम मिनिस्टर मोदी का पुतला जलाऊंगा या दिल्ली में जलाऊंगा, तो पुलिस कितनी भर देती है, आप रोक देते, आप केस बुक कर लेते. आप यहां पर तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है. कैसा ऐसा करेंगे? ये तो सरकार को अपना कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी को निभाना पड़ेगा. ये ठीक नहीं हो रहा है. इससे भारत का नाम पूरे विश्व में खराब हो रहा है. थैंक यू. ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं.